تنگی رزق کے لمحات کے لیے حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اللهم انك ابتليتنا في ارزاقنا بسوء الظن وفي آجالنا بطول الامل. خدایا تو نے رزق کے سلسلے میں ہمارا امتحان بدگمانی سے لیا ہے اور عمروں کے سلسلے میں ہمارا امتحان دور دراز امیدوں سے لیا ہے. حتى التمسنا ارزاقك من عند المرزوقين وطمعنا بآمالنا في اعمار المعمرين. یہاں تک کہ ہم محتاج رزق افراد سے اپنا رزق طلب کرنے لگے اور امیدوں کی خاطر لمبی عمروں کی لالچ کرنے لگے. فصل على محمد وآله وهب لنا يقينا صادقا تكفينا به من مؤونة الطلب. لہذا اب تو محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ہمیں رزق کا وہ یقین صادق عطا فرما دے جو ہمیشہ تلاش کی زحمت سے بچا لے. وألهمنا ثقة خالصة تعفينا بها من شدة النصب.